अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर मिसाली सरबराह ख़ानदान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी इंसानी ज़िंदगी का ऐसा कामिल नमूना है जिससे ज़िंदगी के तमाम मराहिल में रहनुमाई हासिल की जा सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरबराह ख़ानदान की हैसियत से ऐसा असवा छोड़ा जो कि तमाम इंसानों के लिए कामिल नमूना है। सरबराह ख़ानदान की हैसियत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर के तमाम अफराद के साथ उल्फत और मोहब्बत और एहसास से ज़िम्मेदारी का ताल्लुक़ हमारे लिए उसवा की हैसियत रखता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हो और मैं तुम में से अपने घर वालों के लिए सबसे बेहतर हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी रज़ाई माओं के साथ हुस्न सलूक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी वालिदा के साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माओं के साथ हुस्न सलूक का भी तज़किरा मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रज़ाई माँ हज़रत सोबिया रज़ी अल्लाह अन्हा का बहुत एहतराम, तौकीर और खूब इज़ाज़ व इकराम करते थे। जब भी वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी तौकीर और अज़मत का भरपूर ख्याल रखने के साथ साथ उन्हें मालो असबाब से नवाजते और उनकी ज़रूरियात को भी पूरा फरमाते। हिजरत के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी खबरगुजारी और खिदमत गुजारी के असवा को बरकरार रखा। मक्का मुकरमा जाने वालों के ज़रिया इनकी खिदमत में कपड़े और तहाइफ भेजा करते। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई वालिदा हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा, जिनकी आगोश तरबियत और शफ़क़त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन के 5 साल गुजारे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरते एहतराम व मोहब्बत से खड़े हो जाते और अपनी चादर मुबारक इनके लिए बचा कर माँ की तौकीर और तकरीम का अमली मुजाहरा फरमाते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माओं में हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह अन्हा भी गैर मामूली मकाम की हामिल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचपन ही से हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह अन्हा से ख़ास लगाव और शदीद मोहब्बत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सकी माँ की तरह इनसे एहतराम और तौकीर का मामला फरमाते। इब्ने साहद की रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे ऐमन को माँ कहते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में बुज़ुर्गों का अदब एहतराम और इनकी तौकीर का बहुत कसरत से जिक्र मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने चचाओं, फूफियों और अपने वालिदैन की तरफ से रिश्तेदारों से हुस्न सलूक का भी मिसाली था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचा जनाब अबू तालिब से इस कदर मोहब्बत थी कि इनके वसाल वाले साल को आमल अज़न यानी गम का साल करार दिया और इनके वसाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर इनकी बुलाइयों को याद फरमाया करते थे। जंगे ओहद के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा सैयदना हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की कर्बनाक शहादत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फूफी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा के ज़ारो कतार आंसू देखे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बेख्तियार रोने लगे। फिर अपनी फूफी को भी तसल्ली देते हुए सब्र की तलकीन की। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई ये चाहे कि कब्र में अपने बाप को आराम पहुंचाए और खिदमत करे तो बाप के इंतकाल के बाद इसके भाइयों के साथ अच्छा बर्ताव रखे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बासीते शोर भी उम्मत के लिए एक बेहतरीन और कामिल नमूना छोड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाज मुतहरात के हकूक़ अदा करने में हमेशा अदल और मसावात को मलहूज़ खातिर रखते थे। रोज़ाना नमाज असर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अज़वाज मुतहरात के घरों में तशरीफ़ ले जाते, इनके पास बैठते, इनके हालात मालूम करते। जब रात हो जाती तो उस घर में तशरीफ़ ले जाते जिसकी बारी होती और शब वहीं बसर करते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारी की इतनी पाबंदी फरमाते कि कभी हम में से किसी को किसी पर तरजीह न देते।
اور شاذ و نادر ہی ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب ازواج مطہرات کے ہاں روزانہ تشریف نہ لے گئے ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج کے ساتھ حسن معاشرت، ان کی تمام تر ضروریات کی تکمیل کی فکر، وقت دیتے، خیال رکھنے، جذبات و احساسات کی رعایت کرنے، نرم خوئی، کشادہ روی، خوش طبعی اور ہنسی مذاق میں ایک مثالی شور کا کامل نمونہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات رضی اللہ عنہا کی سہولت کی خاطر گھر کے کام کاج میں ان کا ہاتھ بٹا دیا کرتے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکری کا دودھ دھو لیتے، کپڑے پر پیوند لگا لیتے، جوتے کی مرمت فرما دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہم امور میں ازواج مطہرات سے مشاورت بھی فرماتے اور مختلف امور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مشوروں پر عمل بھی کیا، جیسا کہ ام المومنین حضرت سیدہ ختیجہ رضی اللہ عنہا کے مشورے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت سیدہ زینب رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت سیدنا ابو العاص بن الربیع رضی اللہ عنہا سے کیا۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کو بہترین اخلاق قرار دیتے ہوئے فرمایا، مومنوں میں سب سے کامل ایمان والا وہ ہے جو اخلاق میں بہتر ہو، اور تم میں بہتر لوگ وہ ہیں جو بیویوں کے لیے بہتر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچوں کے ساتھ مشفقانہ برتاؤ اور ان کی ضروریات کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ حکمت اور بصیرت کے ساتھ ان کی تربیت کرنے کا اسوہ ہر شخص کے لیے رہنما اور رہبر کی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے واپس تشریف لاتے تو بچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیر لیتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو گود میں اٹھا لیتے اور ان کی پیاری پیاری باتوں سے خوش ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بچوں پر شفقت اور رحمت اس درجے کی تھی کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی کو اپنی اولاد پر شفیق نہیں دیکھا۔ سیرت طیبہ سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صاحبزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کو ریاضت کی غرض سے شہر کی بلائی بستی میں بھیجا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے جاتے، انہیں گود میں اٹھاتے، بوسہ دیتے اور پھر لوٹ آتے۔ ان کی وفات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر غمزدہ ہوئے کہ آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والد ہونے کی حیثیت سے اپنی تمام بیٹیوں سے نہایت محبت و شفقت کا معاملہ فرماتے، ان کی مکمل خبر گیری رکھتے اور ان کی ضروریات کی تکمیل اور راحت رسانی کے لیے فکر مند رہتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے خصوصی لگاؤ تھا۔ آپ رضی اللہ عنہا جب بھی اپنے والد محترم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت گرم جوشی سے ان کا استقبال کرتے اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو بیٹیوں کی عظمت و توقیر اور ان کا احترام کرنے کی عملی تعلیم دیتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، جب فاطمہ رضی اللہ عنہا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے استقبال کے لیے اٹھ کر آگے بڑھتے، انہیں بوسہ دیتے، انہیں خوش آمدید کہتے، ان کے ہاتھ کو تھامتے اور انہیں اپنی جگہ پر بٹھا دیتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے نواسوں اور نواسیوں سے بہت زیادہ لگاؤ اور غیر معمولی محبت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ دل لگی کیا کرتے، انہیں گود میں بٹھاتے، انہیں چومتے، ان کے لیے دعا فرماتے تاکہ امت کو معلوم ہو جائے کہ بیٹیوں کے بچوں کے ساتھ کس طرح شفقت و محبت کا معاملہ کیا جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں نواسوں حسن رضی اللہ عنہ اور حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ یہ دنیا میں میرے پھول ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات اپنی نواسی امامہ بنت زینب رضی اللہ عنہا کو اٹھا کر نماز پڑھاتے تھے، جب سجدہ کرتے تو انہیں بٹھا دیتے اور جب کھڑے ہوتے تو انہیں اٹھا لیتے۔ بطور سربراہ خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوا کی اتباع سے ہمیں روزمرہ زندگی میں بے شمار فوائد و ثمرات حاصل ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بطور سربراہ خاندان کے عملی اسوا پر عمل کرنے سے خاندانی نظام میں ایک دوسرے کی توقیر اور ادب و احترام پیدا ہوتا ہے۔ ایک دوسرے کا خیال رکھنے سے جذبات فروغ پاتے ہیں۔ خاندان کے افراد ایک دوسرے کی بے توقیری، بے قدری اور بے اکرامی جیسے منفی پہلوں سے اجتناب کرتے ہیں۔ ایک مثالی سربراہ خاندان کا کردار ادا کرتا
کرتے ہوئے ایک مثالی مسلم معاشرے کی تکمیل کا فریضہ انجام دیا جا سکتا ہے۔ آئلی اسوائے نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں گھر کے سارے افراد سے محبت، شفقت، الفت، خیر خواہی اور حسن سلوک کا معاملہ کرنا چاہیے، خواہ بزرگ ہوں، چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، مرد ہوں یا عورتیں ہوں۔ حسن سلوک کا یہ رویہ صرف گھر کے افراد تک محدود نہیں رہنا چاہیے بلکہ باقی خاندان کے افراد کے ساتھ بھی حسن سلوک کا خیال رکھنا چاہیے۔ ہمیں بڑوں کے احترام کے ساتھ ساتھ چھوٹوں کے ساتھ بھی الفت اور رحمت کا معاملہ کرنا چاہیے اور درمیان کے لوگوں کی بھی رعایت کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر آئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنے سائے میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو صحت و سلامتی عطا فرمائے اور جو مشکلوں میں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اور آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔